أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضهم من بعض والله سميع عليم. صلوات الله عليه سب مل کر اپنے آقا و مولا صاحب زمان عجل اللہ تعالیٰ فضل و شریف اس مولود مبارک کی تہنیت و مبارک بات پیش کرتے ہیں. اللہ عزوجل ہمیں اس پاک ایمان کی تعلیمات سے مستفید ہونے کی توفیق عطا کرے. بہرحال ابھی رجب داخل تو نہیں ہوا، لیکن چونکہ ولادتیں اتنی زیادہ ہیں ماشاءاللہ رجب المرجب میں اور مناسبات بھی ہیں، تو بہتر سمجھا گیا کہ جن ائمہ کی ولادتیں قریب تر ہیں ان کا یوم منایا جائے. اور شب جمعہ ہے اور یہ خصوصی برکت اور رحمت کی شب ہے، اور اس شب میں ہم اپنے اس امام کے صدقے میں، امام معصوم کے صدقے میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں علم و عمل میں ہمارے پر پورے کا برکت عطا فرمائے، اور خصوصاً فقہ کے حوالے سے جو کہ اس معصوم سے منسوب ہے، فقہی معاملات میں ہمیں مضبوط تر فرما دے. اہم جو چیز ہے وہی فقہ ہے. عقائد پر تو ماشاءاللہ ہر بندہ دیکھیے ماشاءاللہ دلائل رکھتا ہے، اچھی بات ہے، کوئی مشکل نہیں. اچھا ہمارے جو فقہ میں، ہمارے جو فقہ جعفریہ میں عقائد کے اعتبار سے ماشاءاللہ کوئی کمی نہیں ہے. اسی لیے شیطان نے بھی پہلے ہی کہا تھا لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. تو الحمدللہ شیطان بھی اس چیز سے مایوس ہو چکا ہے کہ وہ شیعیان علی کو ان کے عقیدے سے منحرف کرتے ہیں. یہ ہے روایت کے اندر، میں ایسے نہیں عرض کر رہا ہوں، بلکہ خود امام جعفر صادق علیہ السلام کہ کیا وجہ ہے، سارے نے پوچھا کیا وجہ ہے کہ ہم آپ کے شروع میں سے بعض کو دیکھتے ہیں کہ عمل میں مضبوط نہیں ہے. معصیت میں مبتلا دیکھتے ہیں ہم انہیں، تو فرمایا کہ ہاں اس کی وجہ یہ ہے کہ شیطان ان کو ان کے عقیدے میں منحرف نہ کر سکا تو ان کو ان کے عمل میں منحرف کر رہا ہے. یہ اس کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ شیطان صرف وسوسہ ڈال سکتا ہے. عقیدے میں الحمدللہ شیعیان علی کو کوئی بھی شیطان وسوسے میں مبتلا نہیں کر سکتا. تو جو مشکل ہے وہ کہاں پر ہے؟ وہ مشکل مقام عمل میں ہے، جس کی طرف اشارہ کرتا ہے فرمایا ہے کہ شیعتنا کونوا لنا زینا ولا تکونوا علینا شینا، کہ ہمارے لیے باعث زینت بنو. باعث زینت کیسے بنیں گے؟ کیا صرف ہم فضائل بیان کرتے رہیں گے تو باعث زینت بنیں گے؟ یقیناً فضائل ایک حصہ ہے. فضائل تو آل محمد کے سب نے بیان کیے ہیں. کون ہے جس نے آل محمد کے فضائل کا انکار کیا ہے؟ ان کو ان کا مقام نہیں دیا ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. فضیلتوں کا انکار کسی نے نہیں کیا ہے. لا اقامی اللہ مع ولد لیس لها ابو الحسن، یہ خلفاء کا قول ہے کہ اللہ مجھے اس دن کے لیے زندہ نہ رکھے کہ جب کوئی مشکل
میں مشکل میں مبتلا ہو جاؤں کہ مشکل آ جائے سامنے, اسی مشکل کا سامنا کروں اور اس مشکل کو حل کرنے کے لیے مشکل کشا علی موجود نہ ہوں. تو آج جو لوگ کہتے ہیں کہ یا علی مدد جو ہے اس میں کیا حکم ہے, تو آپ کے خود خلفاء نے جب مشکل پڑی ہے یا علی مدد کہا ہے. یہ صرف مولا علی کی بات نہیں, مولا امام حسن کے زمانے, مولا مزدور کربلا کے زمانے, مولا امام سجاد کے زمانے میں خود حضرت امام محمد باقر علیہ السلام جب خلفاء کو, جب زمانے کے بادشاہوں کو جب مشکلات جب ان کو آ پڑی ان کے سامنے, جب انہوں نے مشکلات کا سامنا کیا تو انہوں نے سوائے علم طاہرین کے اور کسی سے رجوع نہیں کیا. ما عبرت لیس لہا لولا علی لہلک فلان. تو فضیلتوں کا مسئلہ نہیں, فضیلتیں بہت زیادہ اگر کتاب بخاری کو پڑھیں باب مناقب صحابہ و اہل بیت میں فضیلتوں سے بھرپور ہے. الحسن والحسین و سیدہ شباب اہل جنہ, یہ جو حدیث اہل سنت کتاب سے ہم روایت کرتے ہیں, یہ تو حضرت ابو ہریرہ نے رسول اللہ سے یہ روایت نقل کی ہے کہ میں نے رسول اللہ سے سنا کہ آپ نے فرمایا کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل جنہ. فاطمہ البغرہ تو منی کی بھی روایت ان کی کتابوں میں ہے, من اداها فقد اذانی, یہ روایت نہیں پائے. تو جتنی بھی روایتیں ہیں فضیلتوں میں اس کا دنیا انکار نہیں کر سکتی ہے, کیونکہ رسول اللہ نے یہ فضیلتیں چھپ کر بیان نہیں کی ہیں, کوئی راز کی بات نہیں کی ہے کہ کسی کے کانوں میں سرگوشی کر کے رسول اللہ نے بتا دیا نا, بلکہ ممبر پر رسول اللہ اپنے لواسوں کو لے کر جاتے تھے اور ممبر پر جا کر صحابہ سے خطاب کرتے تھے کہ یہ حسن ہے, یہ حسین ہے, اور ان کا نانا سب سے بہترین اور افضل ترین ہے, ان کے بابا افضل ترین ہیں, ان کی ماں سیدۃ النساء ہے, ان کی ماں جیسی کسی کی ماں نہیں ہے, ان کے والد جیسے کسی کے والد نہیں ہے, یہ دونوں جنت کے جوانوں کے سردار ہیں اور ان کا باپ ان سے افضل ہے. الحمدللہ فضیلتوں کا دنیا انکار نہیں کر سکتی. ہاں یہ ہمارا فخر ضرور ہے, یہ ہمارا شرف ضرور ہے کہ ہم صرف ان فضیلتوں کو نقل کرنے پر اکتفا نہیں کیا بلکہ ان فضیلتوں کا اقرار کیا ہے, اعتراف کیا ہے, ائمہ کی عظمت کے سامنے اپنے سر کو جھکایا ہے. ہم حسین بن علی کی عظمت کے سامنے اپنے سر کو جھکاتے ہیں اور فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہمارا سر حسین کے سامنے جھکا ہے. ہم اگر امام محمد باقر کی عظمت بیان کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہے کہ علم کی کیا قدر و قیمت ہے, ہم جانتے ہیں, کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ حل یسب الذین یعلمون والذین لا یعلمون, کہ جو لوگ جانتے ہیں وہ ان لوگوں کے برابر نہیں ہو سکتے جو نہیں جانتے ہیں. حل یسب الاعمى والبصیر, پھر قرآن ایک عقلی مثال, عقلی بات کی, ایک سوال عقلیوں کے سامنے پیش کیا, حل یسب الاعمى والبصیر. مثلا کل قبلہ نے درس قرآن میں درس دیا, قرآن خلا سے مخالف ہوتا ہے, بالکل برحق ہے, قرآن پاگلوں کے لیے, مجنونوں کے لیے نہیں, احمقوں کے لیے نہیں, قرآن صاحب عقل سے ہی مخالف ہوتا ہے. افلا تعقلوا افلا تتفکروا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوبهم اقفالها, وہ کیوں قرآن میں غور نہیں کرتے, کیا ان کے دلوں میں قفل لگے گا, کیا بند ہے؟ تو عقل سے قرآن گفتگو کرتے, تو قرآن نے ایک عقلی سوال کے سامنے پیش کیا کہ کیا جاننے والے اور نہیں جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ عقلی طور پر نہیں ہو سکتے. حل یسر الاعمى والبصیر ولا الظل ولا الهوى, بلکہ قرآن نے مثال دی کہ عقلی مثال, کیا زندہ اور مردہ برابر ہو سکتے ہیں؟ تو جو علم والا ہے وہ وہی زندہ ہے, جو جہل میں مبتلا ہے وہ مردہ ہے. اسی لیے امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, یتیم وہ نہیں ہے جس کا باپ نہ ہو, الیتیم اصل الیتیم, حقیقت میں اصلی معنی یتیم وہ ہے کہ جس کے پاس علم نہ ہو. علم سے کیا مراد ہے؟ علم سے
علم کے دو شعبے ہیں، ایک علم عقائد ہے اور علم ایک علم فقہ ہے جس کی بنیاد رسول اللہ نے ڈالی اور جس کی تشریح حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے. اور یہ علم فقہ فقط نماز روم کی بات نہیں ہے، فقہ میں معاملات ہیں، فقہ میں اخلاقیات ہیں، فقہ میں عبادات ہیں، فقہ اقسام پر مشتمل ہے. اور اس تینوں اقسام نے ہمارے علماء نے کام کیا. تو لہذا جو کمی ہے وہ فقہی معاملات میں ہے. اسی لیے کہا کہ فقہا کے بارے میں جو ہمارا موضوع بھی اس کی بڑی عظمت ہے، اللہ ہمارے تمام گزرے سابقہ ہمارے فقہا پر رحمت نازل فرمائے اور موجودہ فقہا کو طول عمر عطا فرمائے، ان کی قدر کر دیجیے. خود امام نے دعا کی ہے جابر جعفی کے لیے، رحم اللہ جابر جعفی کان یصدق علیہ، خدا جابر جعفی پر رحم کرے، رحمت کرے، سچی باتیں ہماری ہم سے جو ہم سے سنی ان سچی باتوں کو نقل کرتا. اسی لیے فرمایا کہ مولا اگر کوئی مسئلہ پیش آئے اور آپ موجود نہ ہو تو ہم کیا کریں، تو فرمایا کہ اس شخص کی طرف رجوع کرو جو ہمارے حلال اور حرام کو جانتا ہے. جو مسجد میں بیٹھ کر فتوا دے ہمارے حلال اور حرام سے واقف ہے، فقیہ ہو، اس کی طرف رجوع کرو. آپ نے ایسے اصحاب ان کی تربیت کی کہ جو بعد میں بڑے بڑے فقہا کے طور پر سامنے ہیں. حضرت ابو بصیر جیسے بڑے بڑے فقیہ، محمد بن مسلم جیسے، زرارہ بن عیون جیسے، یہ کون ہے؟ یہ پوری آپ کی اصول کافی کی جتنی بھی اکثریت جتنی بھی روایات ہیں ان میں سے اکثریت بہت زیادہ تر روایت زرارہ اور جابر بن یزید جعفی اور محمد بن مسلم سے روایات کی مطلب کی روایات کی گئی ہیں، اور یہ سب کے سب حضرت امام محمد باقر کے شاگرد تھے. لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ، یہ قرآن قرآن کی دعوت ہے، یہ قرآن ہمیں اور آپ کو بلاتا ہے کہ تم میں سے ایک گروہ کیوں نہیں نکلتا اللہ کے دین کے لیے، کیا اللہ کے دین میں جا کر وہ غور و فکر کریں، سمجھ بوجھ حاصل کریں، فقہی معاملات کو سمجھیں، نجف حکم کی طرف رجوع کریں، فقہا سے پڑھیں جس طرح آئمہ طاہرین نے فقہا کو پڑھایا ہے. مسجد نبوی میں جس درس کی بنیاد رکھی امامین صادقین جعفرین علیہ السلام، اس درس کا تسلسل فوزہ یعنی قوم اور نجف اشرف میں ان فقہا کی طرف رجوع کرنا چاہیے. فرمائے کہ فضل نفر من کل فرقت طائفت لیتفقہ فی الدین، یہ واجبی کفایہ ہے کہ تم میں سے ایک گروہ کو ایسا ہونا چاہیے کہ جو دین میں سمجھ بوجھ حاصل کرے. بہت زیادہ اس بارے میں فضیلتیں مروی ہیں. ایک عورت آئی ہے بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، شرعی مسئلہ پوچھا، چلی گئی، دوبارہ آئیں، پھر پوچھا، پھر چلی گئی، پھر آئیں، یہاں تک کہ دس دفعہ آئی، دس دفعہ مسئلہ پوچھ کر چلی گئی بنت پیغمبر سے. آخر میں کہا بنت رسول مجھے معاف کر دیجئے کہ میں نے آپ کو زیادہ زحمت دی. فرمایا کہ نہیں، بلکہ اس کے عوض میں اللہ عز و جل نے میرے لیے اجر عظیم اللہ نے مجھے عطا کیا، کیونکہ میں نے میرے بابا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا. کوئی بھی شخص فقہی مسئلے کو کسی کو بیان کرے اس کے لیے اجر دیا جاتا ہے، اس اجر کا وزن زمین اور آسمان کے وزن سے زیادہ وزن ہے. بلکہ یہ بھی ہے روایات میں کہ ایک فقہی مسئلے کا جاننا تمہارے لیے بہتر ہے ہر اس شے سے جس پر سورج کی روشنی پڑتی ہے. تو لہذا قرآن کی دعوت ہے کہ
فقیہ بنیں، فقہ کی طرف رجوع کریں، فقہ معاملات میں حلال و حرام کو ہماری عبادات عین تحریم کے لحاظ پر ہونی چاہیے۔ اب وہ کیسے ہمیں پتہ چلے؟ ہمیں اس کے لیے اپنے فقہا کی طرف رجوع کرنا ہوگا، فقہی کتابوں کی طرف رجوع کرنا ہوگا۔ جس فقہ کی بنیاد، جس کی بنیاد حضرت امام محمد باقر علیہ السلام، اور ہمیشہ سرپرستی کرتے رہے علماء کی جنہوں نے امام کی سوانح حیات لکھی، انہوں نے بیان کیا کہ 462 سے زائد بہت بڑے بڑے فقہا پیدا کیے حضرت امام محمد باقر۔ اور آج ہمارے پاس یہ فقہی کتابیں کہاں سے ہیں؟ اگر یہ فقہا نہ ہوتے، اگر ان کی تربیت نہ ہوتی تو یقیناً آج علوم محمد عالم محمد ہم تک نہ پہنچتے، یہ سب ان عظیم فقہا کی وجہ سے۔ یہ صرف یہ امام باقر کی بات نہیں ہے، بلکہ امیر المومنین سے یہ فقہا کا جو تسلسل ہے، امام امیر المومنین سے خود رسول اللہ نے تربیت کی ہے۔ سلمان فارسی، ابو ذر غفاری، عمار یاسر، کون ہے یہ حلال اور حرام کو جاننے والے؟ مولا امام حسن مجتبیٰ کے ساتھ جو مخلصین تھے وہ کون تھے؟ حجر بن علی کے ساتھ، جن کی شہادت پر حسن مجتبیٰ نے گریہ کیا، لعنتان کے ابن ابی سفیان کو کہا کہ تم نے ایسے شخص کو قتل کیا کہ جس کے بارے میں رسول اللہ نے، جسے میں نے سنا کہ ایسا شخص حجر بن علی کو جب قتل کیا جائے گا تو وہ ایک ایسے فقیہ ہوں گے کہ جس پر آسمان کے فرشتے بھی رہیں گے اور زمین کی مخلوقات بھی رہیں گے اور سمندر کی مچھلیاں تک حجر بن علی جیسے فقیہ کے اوپر گریہ کریں گے۔ اسی لیے اذا مات العالم ظلم فی الاسلام ظلمۃ لا یصدها شیء، بلکہ روایات نے اس حد تک ہے کہ ابلیس کے لیے سب سے زیادہ خوشی کا دن وہ ہوتا ہے، خوشی کا مرحلہ وہ ہوتا ہے کہ جب کوئی فقیہ اس دنیا سے چلا جائے۔ مومن کے لیے تو سوگ ہے۔ اب ان فقہا کی قدر کرنی چاہیے، مرنے کے بعد ہی قدر کرنا چاہیے، زندگی میں قدر کی جائے، زندگی میں ان کی عزت کی جائے، کیونکہ فقیہ کی قدر فقہ کی عزت ہے، علم کی عزت۔ اور علم کی عزت اللہ نے واضح کیا ہے، اللہ نے خود واضح کیا ہے کہ جب جناب آدم کو تمام علوم عطا کیا اللہ نے، فرشتوں کے سامنے جناب آدم کی جو عظمت، ان کا مرتبہ، ان کا رتبہ، جو فرشتوں کے سامنے اللہ نے جو دلیل بیان کیا، جو دلیل، جس دلیل کو بنیاد بنایا اللہ نے جناب آدم کے لیے کہ وہ فرشتوں پر افضل ہیں، وہ بھی جناب آدم کوئی نوری مخلوق تو نہیں تھے۔ اللہ نے خود فرمایا کہ خلق جناب آدم کے لیے، خلق من طین صلصال من حماء مسنون، بس خلق رب۔ اس وقت کو یاد کر دیں تو مدد اپنے کا فرشتوں سے کہ میں ایک انسان کو بنانے والا ہوں گوندی بھی مٹی سے، مگر فاذا نفخت فيه من روحي، مگر جب میں اس انسان کے اندر اپنی روح کو میں ڈال دوں، فقعوا له ساجدین، اس روح کے لیے تمہیں سجدہ کرنا ہے۔ یہاں پر ایک نقطہ میں بیان کرنا چاہتا ہوں جو سب مومنین کے لیے باعث فخر ہے۔ اس نقطے کو مفسر کبیر حضرت آیت اللہ العظمیٰ سے امام حسین عطا طباہی علیہ الرحمہ نے تفسیر المیزان میں درج فرمایا، خدا ان کی پاکیزہ اور مقدس روح کو اعلیٰ علیین میں بلند فرمایا۔ اللہ عز و جل نے جو علم زمین پر، اللہ نے جو علم نازل کیا آدم کے ساتھ، اس علم کو اللہ نے اٹھایا نہیں ہے، وہ علم آدم کی ذریت میں جاری ہے۔ اللہ بخیل نہیں ہے، اللہ کریم ہے، سخی ہے، جواد ہے، جب کوئی چیز عطا کرے کریم کبھی بھی اپنی عطا کو واپس، اللہ نے جو علم آدم کے ساتھ نازل کیا اس علم کو آدم کی ذریت میں اللہ نے جاری و ساری رکھا، اس علم کو دوبارہ آسمان پر اٹھایا نہیں ہے۔ تو یہ صرف جناب آدم کے لیے سجدہ نہیں ہے، پوری آدمیت نسل جناب آدم کے لیے تا قیامت ان کی
سجدہ ہے مگر ان کے لیے جن کے سلبوں میں جن کی ذریتوں میں علم آدم میں سے کچھ حصہ کچھ اثر پایا جاتا ہے. وہ کون ہے ذریت آدم میں سے جن سے علم ظاہر ہو؟ وہ ہیں کہ جن کے بارے میں فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء. یہ علماء ہیں وارثین انبیاء ہیں. بلکہ یوں فرما کہ العلماء امناء الرسل یہ علماء انبیاء کے امانت دار ہیں. کیا انبیاء نے کوئی پیسے رکھے تھے علماء کے پاس؟ نہیں. انبیاء نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر اس دنیا کو جو چھوڑ کر گئے اس وراثت کو علماء حقانی علماء نے اس وراثت کو لے لیا ہے. العلماء ما لم يدخل في الدنيا ٹھیک ہے اس کی شرائط ہیں انسانی. علماء میں بھی ظاہر معصوم نہیں. ہمارے پاس معصوم تو فقط انبیاء ہیں ملائکہ ہیں یا وہ ہیں جن کے بارے میں خدا نے فرمایا ہے کہ انما یرید اللہ لیذلکم رسلا اهل البیت و یطهرکم تطہیرا. تو یہ علماء ہیں امناء الرسل رسولوں کے امین ہیں ورثۃ الانبیاء انبیاء کے وارث ہیں. اس وقت جتنے فقہا ہیں خدا ان کو طول عمر عطا فرمائے ان کے وجود سے اسلام کی بنیاد کو. یہ ہمارے دین کے اساس ہیں یہ ہمارے اساس ہیں. ان کی وجہ سے فقہ آل محمد جاری و ساری ہے. یہ فیوز آل محمد کا مظہر ہے. اگر امام صادق علیہ السلام کے علم کو دیکھنا ہے تو ہمیں سید سیستانی ہمیں آیت اللہ وحید الخراسانی آیت اللہ خامنائی کو دیکھ کر ہمارے تک مراجع نظام یہ سب کے سب ان کا احترام کرنا علم کا احترام کرنا فقہ کا احترام کرنا خود امام کا احترام کرنا کیونکہ ان کی نسبت امام سے ہے. فقیہ کی عزت امام علی کی عزت ہے کیونکہ آپ امام کی وجہ سے عزت کرتے ہیں. امام نے عزت کرنے کو کہا مومن کے بارے میں کہا مومن کے بارے میں کہ مومن کی عزت خانہ کعبہ سے زیادہ افضل و مقدم ہے. جی جائے کہ ایک شخص جو فقیر ہو جو سید ہو جس کا تعلق اعلی رسول ہو جو یقیناً اس کی عزت بل نسبت زیادہ ہے تو ہمیں اپنے فقہا کی قدر کرنی چاہیے. اسی لیے فرمایا کہ العلماء امناء الرسل ورثۃ الانبیاء. فرمایا کہ میرے بعد سب سے بہترین لوگ علماء ہوں گے اس امت میں جو لوگوں کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی طرف دعوت ہے. اسی لیے بڑے بڑے علماء ان کی تربیت مالک اشتر ہے. کیا صرف کوئی جنگجو تھے؟ مالک اشتر صرف ایک جنگجو نہیں تھے بلکہ ایک مجاہد ہونے کے ساتھ ایک فقیہ بھی تھے. اسی لیے نزل بلاغہ میں جناب مالک کے لیے امام نے جو خط لکھا اس کے اندر تمام امور اس کے اندر بیان کیے ہیں. اس میں فقہی معاملہ جو امام کا نمائندہ ہوگا وہ فقیہ ہوگا. اور خود مظلوم کربلا میں جب جناب مسلم نے عقیل کو جب کوفے کی طرف روانہ کیا تو کیا فرمایا؟ رجل من اہل بیتی و ثقتی. یہ مسلم بن عقیل میرے اہل بیت میں سے میرے خاندان میں سے بہترین فقیہ ہیں ثقہ ہیں. جناب حبیب بن مظاہر کی طرف جب خط لکھا تو اس میں بھی یہی تھا حسین بن علی الى حبیب بن مظاہر الفقیہ کہ یہ خط حسین بن علی کی جانب سے حبیب بن مظاہر الفقیہ ہیں ان کی طرف ہی لکھا گیا ہے خط. اس کے بعد یہ علماء کی سرپرستی کا سلسلہ آگے چلا. امام زین العابدین سے لے کر جب باری آئی امام محمد باقر علیہ السلام کی تو آپ نے ایک عظیم مکتب کی آپ نے بنیاد رکھی اور روایتوں میں ہے کہ 4000 کے قریب شاگرد حضرت امام باقر اور امام جعفر صادق سے روایت بیان کرتے تھے اور ہمیشہ اسلام کا دفاع کیا رسول اللہ کی حرمت کا دفاع کیا. آج کچھ لوگ آ گئے ٹھیکیدار خصوصاً پاکستان کہ ہم رسول اللہ کی حرمت کے ذمہ دار تحریک تنقید کیا تھا تحریک لبیک
ہم سب ہیں، ہم سب رسول اللہ کے عظمت کے ہم دعویدار ہیں. الحمدللہ کوئی بھی مسلمان دنیا میں مشرق و مغرب میں ایسا نہ ہوگا کہ جسے رسول اللہ کی عزت اپنی عزت سے زیادہ پیاری نہ ہوگی. مگر کچھ لوگ کچھ زیادہ ہی دوسروں کو اس نام پر دوسروں کو ذلیل کرنے کے لیے، رسوا کرنے کے لیے اس چیز کو سامنے لاتے ہیں. امام باقر کے زمانے میں ایسا واقعہ ہوا. آپ تو ابھی آ گئے رسول اللہ کی عظمت کا جھنڈا اٹھا کے، ہم تو 1407 سے عظمت رسول اللہ کا جھنڈا بلند کیا. 1407 سے اس زمانے میں روم کا سکہ چلتا تھا، کرنسی اور دیگر جو تجارتی ٹریڈ مارک پر ہوتا تھا روم کا ٹھپا لگتا تھا، ان کا مہر اس پر لکھا ہوتا تھا عیسیٰ ابن اللہ المسیح ابن اللہ، کیونکہ وہ مسیح. یہاں تک کہ جب پانچویں امام کے زمانے میں جب یہ سلسلہ چلا تو ہشام بن عبد الملک نے یہ حکم جاری کیا کہ رومیوں کے اس ٹریڈ مارک کو، اس لوگوں کو مسلمانوں کے ملک میں اس کو الاؤ نہ کیا جائے. جب روم کے بادشاہ کو یہ پتا چلا اس نے کہا ٹھیک میں ابھی تمہارا حل بتاتا ہوں، آج سے میں حکم دوں گا کہ جتنے بھی سکے ہیں، سکے رومی چلتے تھے، جتنے بھی سکے ہیں ان کے اوپر رسول اللہ کے لیے نازیبا الفاظ لکھ کر جاری کیے جائیں. اب بتائیے سکہ تو رکھنا ہے، دینار پر ہی اگر خدا نہ خواستہ لکھ دیا گیا، اب کون ایسا آدمی کو جو دینار کو دے کے اٹھا کے بھیج گئے. اب وہ حسن اگر بادشاہ اور اس کے علاوہ بچارا یہ دھمکی دی اس نے. یہ امام کے زمانے حیران میں وقت لکھا کہ اگر ہمارے اس تجارتی اس ٹریڈ مارک کو اگر تم نے بل اس کے پر بندش کو اگر تم نے ختم نہیں کی اور پابندی کو نہ ہٹایا تو ہم اپنے درہم و دینار پر جو تمہارے ملک میں راج ہوتے ہیں، جو چلتے ہیں سکے، اس کے اوپر رسول اللہ کے لیے نازیبا نامناس الفاظ لکھ کر راج کریں گے. اب بادشاہ کو بس ہے نا، مشکل میں گرفتار ہو گئے، وزیروں سے مشیروں سے سب سے مشورہ کیا، کسی کے سمجھ میں کوئی بھی بات نہ آئے، یہاں تک کہ کسی نے کہا کہ کیوں تم امام محمد باقر سے رجوع نہیں کرتے. بعض روایتوں میں کہ امام حج کے ایک سفر میں تھے، اور یاد رکھے کہ 7 سال کی عمر میں پہلی دفعہ حج کیا امام علیہ السلام، اور بہت سارے حج کیے. یہ حج کرنا، اللہ کے گھر کی طرف چلنا، یہ امام تاریخ کی سیرت اور روش ہے، اس روش کو زندہ رکھیے. امام حسن مصطفیٰ نے 25 حج کیے، مظلوم کربلا نے حج کیے، امام باقر بھی حج کے سفر میں تھے، یہاں تک کہ آپ کے پاس یہ قاصد پہنچا تو آپ نے فرمایا، آپ نے وہاں سے اپنے سواری کو موڑ لیا، فرمایا کہ جب میرے جد کے اوپر بات پہنچی تو میرے لیے وہ زیادہ محمد. ہم تو اس مظلوم کربلا کے ماننے والے ہیں جنہوں نے اشہد ان محمد رسول اللہ کے لیے اپنے پورے خاندان کو، قبیلے کو کربلا کے میدان میں رسول اللہ کی حرمت کے اوپر قربان کر دیا. آپ ہمیں تو تعظیم رسالت سکھائیں. آپ کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ رسول اللہ کی بیٹی کی کیا حرمت ہے، رسول اللہ کے خان والے کی کیا عزت ہے. تو اللہ اسألکم علیہ اجرًا الا المودۃ فی القربٰی، ہم جانتے ہیں کہ قربا کی محبت کیسے ہوتی ہے، عظمت کیسے ہوتی ہے، اور رسول اللہ کی حرمت کیسے بچائی جاتی ہے. بہر امام علیہ السلام واپس پہنچے تو بادشاہ کے پاس پہنچے، بادشاہ بہت پریشان تھا. فرمایا کہ بادشاہ پریشان کیوں ہوتے ہوئے، ایک ایسی بات ہے، ایک ایسا امر ہے کہ جو تمہارے ہاتھ میں ہے، جس پر تم بہت آسانی کے ساتھ قادر ہوتا ہے. میں رسول اللہ یہ کیسے ہو سکتا کہ میں اس امر پر قادر کیسے ہوں؟ میں تو سوچ سوچ کے پریشان ہو گیا. وہ سکے رائج کرے گا جس پر رسول اللہ کے خلاف لکھا ہوگا تو ہماری بدنامی ہے، اسلام کی بدنامی ہے. فرمایا کہ میں اسی وقت کاریگروں کو بلاؤں،
सिक्के डलवाने वाले जो जानते हैं काम, हमारे लोगों को बुलाओ और हम क्यों उनके सिक्कों के ऊपर हम एक तो करें यानी हिसाब करें, हम अपना सिक्का चलाएंगे, हम अपना सिक्का चलाएंगे और सिक्के के दूसरी तरफ हम लिखेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह के करने से। और कारीगरों को बुलाया गया और जितने सिक्के जरूरत के मुताबिक थे वो बनाए गए। इसके बाद उन सिक्कों को इस्लामी तमाम ममालिक में उन सिक्कों को राइज किया गया। इसके बाद रोम के सफीर को तलब किया और कहा जाओ अपने बादशाह से कहो कि जो कुछ करना है। अब वो वापस पहुंचा, कहा कि ए बादशाह अब वो सिक्के तुम राइज क्यों नहीं करते जिसके धन की तुमने हिशाम को दिया। कहा फायदा क्या जब उनके मुल्क में हमारे सिक्के ने चलना ही। ये तो हम तब कह रहे थे कि जब हमारा सिक्का चल जाए, लेकिन उन्होंने ऐसा तरीका निकाला और उसका ऐसा तोड़ किया कि जिसका कोई हमारे पास जवाब नहीं था। ये थे इमाम मोहम्मद का अल्लाह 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 अल्लाह। ये है रसूल अल्लाह को बचाने वाले, ये है इल्म को शिगाफ्ता करने वाले, इसीलिए कितने बाप थे उन्होंने इल्म के राजों को उसके तेह से निकाल कर लोगों के सामने पेश करने वाले के बाद कहते हैं जिन्हें अल्लाह ने वारिस किताब बनाया, जिन्हें अल्लाह ने कुरान करीम का वारिस बनाया, मुंतखब किया, जिन पर रसूलुल्लाह ने सलाम भेजा और हसब और नसब में दिया। हसनैन शरीफैन के बाद नसब में इमाम मोहम्मद बाकर जैसा नसब किसी का भी नहीं। इमाम बाकर की मां फातिमा बिनतुल हसन, इसीलिए इमाम बाकर को इब्नुल खैरतैन कहा जाता है। पहली अलविया खातून थी जनाब फातिमा बिनतुल हसन, जिनसे इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम पैदा हुए। बस आखिरी नुकता मैं आपको ज्यादा जमा नहीं देता, लेकिन चूंकि आजकल ऐसी बातें चली हुई कुछ हकायक से भी आशना होना चाहिए। अब इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम इब्न खैरतैन हैं कि नसब में माँ की तरफ से इमाम हसन मुशबा से, वालिद की तरफ से मजलूम करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुत्तसिल होते हैं। इससे बेहतर नसब कायना में किसी का नहीं हो सकता। इसीलिए नाम भी मोहम्मद पड़ गया। ये नाम ऐसे हैं कि जो अल्लाह ने मुंतखब किए हैं, इमाम के नाम अर्श इलाही पर लिखे गए नाम हैं। जब कुछ भी नहीं था तब अल्लाह अज़्ज़ल ने अर्श इलाही पर आइमे ताहिर के नाम लिखे हैं, लोहे महफूज में इनका नाम लिखा है अल्लाह अज़्ज़ल। इसलिए रसूलुल्लाह ने जनाब जाबिर से कहा कि तुम मेरे फर्जंद से मिलोगे जिसका नाम मोहम्मद होगा, उनका लकब बाकिर होगा, उनको मेरा सलाम पहुंचा दे। अब इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम जब जाहिर बड़े हुए और 19 साल आपकी मुद्दत इमामत आपकी जारी रही, इसके बाद आपने शादियां की, इनमें से आपकी एक ज़ौजा हजरत उम्मे फरवा थी जो कासिम बिन अबी बकर की बेटी थी, तो लिहाजा इसीलिए बाज हदीसों में बाज रिवायात में कहा गया है कि खलीफा अव्वल के नसब को बुरा ना कहो। लामदान खुसन हमारे हिंदू पाकिस्तान में ये बहुत मुश्किल मसला है। अव्वल तो खैर एक अलग बहस है, इस पर इंशाल्लाह किसी दिन गुफ्तगू करूंगा कि लाम से मतलब किसी को गाली देना नहीं है, किसी को नासजा अल्फाज कहना नहीं है। लाम से मुराद ये है कि दुश्मन खुदा को रहमत खुदा से दूर कर देने के लिए अल्लाह से दुआ करना, कि अल्लाह उसको रहमत खुदा से दूर करे। अगर हम ज्यारत आशुरा पढ़े, ज्यारत आशुरा में क्या बोला अल्लाह आल ज़ियाद, अल्लाह आल ज़ियाद पर लानत कर, क्या मुराद है आल ज़ियाद को अपनी रहमत से दूर कर। बोला शिमत, शिमत पर खुदा लानत कर, क्या मतलब खुदा उसको अपनी रहमत से दूर करे। वो जैसा है उससे हमें उसके नसब के बारे में बात करने की जरूरत नहीं, यहाँ आकर साबित है तो ठीक है, कोई मुश्किल नहीं। लेकिन फरमाया बाज़ रिवायतों में जब तुम किसी के नसब पर बात करो तो इनके नसब पर बात न करो, क्योंकि इनकी जो बेटी हैं उम्मे फरवा
قاسم قاسم کی بیٹی ہیں، امام محمد باقر کی زوجہ ہیں. قاسم کون ہے؟ محمد بن ابی بکر کی بیٹی ہیں، بیٹے ہیں قاسم بن محمد بن ابی بکر. اگر ہم نسب پر بات کریں تو ایسا نہ ہو کہ ہم جو ہے امام علیہ السلام کو بھی تکلیف دینے کا باعث بنے، تو لہٰذا سوچ سمجھ کے ہمیں چلنے کی ضرورت ہے. تو لہٰذا ایک ذمہ داری کا دین ہے، ذمہ داری سے چلیں. اور یقیناً ہمارے فقہا کی بھی یہی رائے ہے، تمام فقہا شیعہ اس بات پر متفق ہیں کہ وہ امور جس سے مسلمانوں کے درمیان خلفشار پیدا ہوتا ہو، فساد پیدا ہوتا ہو، ان امور کے اوپر گفتگو کرنا جائز نہیں. یہی ہمارا ائمہ کا درس ہے. کتنی روایات ہیں، احادیث ہیں، کیا ائمہ کے پاس لوگ آتے تھے، بدتمیزی کرتے تھے، ناسزا کہتے تھے، مگر ائمہ نے کبھی بھی ان کو پلٹ کر جواب نہیں دیا، ہمیشہ برائی کا جواب اچھائی سے دیا. خود امام باقر کے بارے میں بہت ساری روایات، دشمن آپ کے پاس آتے تھے، ایسے الفاظ کہتے تھے کہ جو مناسب نہیں ہوتے تھے، مگر ہمیشہ ان کے ساتھ اچھائی کا سلوک کیا. خود چھٹے امام کے بارے میں رات کو اٹھتے تھے اور فقراء مدینہ میں تقسیم کرتے تھے کھانا، تو کسی نے کہا ابن رسول اللہ جتنے ہیں جن کو آپ تقسیم کر دیں، یہ آپ کے شیعہ نہیں ہیں. فرمان جانتے ہیں یہ جتنے لوگ ہیں ہمارے شیعہ نہیں ہیں، اگر شیعہ ہوتا تو ہم روٹی کے ساتھ نمک بھی رکھتے ہیں، روٹی کے ساتھ نمک بھی رکھتے ہیں، لیکن چونکہ شیعہ نہیں اس لیے روٹی رکھتے ہیں، کیونکہ یہ خلق خدا کا حق ہے. تو لوگوں کے حقوق ہمارے پر آئے ہیں، یہی ہمارا علم تعلیم نے ہم کو سکھایا. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ہمارے معصوم امام کے کس طرح پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں فقہ میں پرورش کا تدبر اور تحقیق کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنے فقہا کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صاحب زمان کو ہم پر راضی فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمارے دعاؤں کو قبول فرما، جو مؤمنین پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما. وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.